چند جملے خدا کی طرف سے. مشرق و مغرب سے پھر بلا کی ہوا چلی. مشرق و مغرب سے پھر بلا کی ہوا چلی. نبوت امامت ابو طالب کے گھر میں پلی. خدا فرما رہے نبوت امامت ابو طالب کے گھر میں پلی. کام اللہ کے سارے اس کی گرفت میں. کوئی جان نہ سکا اسے وہ علی ہے یا جلی. کوئی جان نہ سکا اسے وہ علی ہے یا جلی. کس کو تھا معلوم معراج پہ ہاتھ کس کا تھا. کس کو تھا معلوم معراج پہ ہاتھ کس کا تھا. وہی ہے نفس اللہ وہی ہے سب کا ولی. اور جسے دنیا کہتی ہے فتوا جسے دنیا کہتی ہے فتوا وہی جنت کی رسید. جسے دنیا کہتی ہے فتوا وہی جنت کی رسید. سن ملا میں بھی سن ملا میرا بھی ہے حق یا علی. اور اللہ فرما رہے ہیں کہ میں اپنی عطا میں میں اپنی عطا میں تو اپنی فیاضی میں بے انتہا. میں اپنی عطا میں علی علیہ السلام نے بھائی فرما رہے میں اپنی عطا میں تو اپنی فیاضی میں بے انتہا. کیسے نہ کہوں میں بھی علی ہوں تو بھی علی. محمد محمد چاند چھپا کے سورج چمکتا ہے افسر کی. چاند چھپا کے سورج چمکتا ہے افسر کی طرح. ادائیں ہیں ساری اس نور باخبر کی. بے شک بے شک بے شک نور باخبر کی طرح. یہی تو راز ہے حسین و منی کے اسم نی مولا. یہی تو راز ہے حسین و منی کے اسم میں. ہیں ابن حسین لگتے ہیں پیغمبر کی. ہیں ابن حسین لگتے ہیں پیغمبر کی قسم. اور جل جلالہ کی قسم ہے مجھے علی. جل جلالہ کی قسم ہے مجھے علی. چلے خیمے سے اکبر خالق اکبر کی طرف. دین دیا جڑی ہیں اللہ نے انسان مولا علی دی ولادت دے بارے گل کرتا کلندر شہنشاہ دے بارے تو اس نے بسم اللہ. عجب مزاج ہے تمہارا اے دین کے ٹھیکے دارو. ہم اللہ لعنت عجب مزاج ہے تمہارا اے دین کے ٹھیکے دارو. تمہیں دریا لگتا ہے پر یہ سمندر کی بات ہے. تمہیں دریا لگتا ہے پر یہ سمندر کی بات ہے. یہ جو بیان کرتے ہو تم فضائل مولا علی کے. یہ جو بیان کرتے ہو فضائل تم مولا علی کے. اب تجھے کیا معلوم یہ تو قلندر کی بات ہے. جو آٹھ بارہ اور بیس ہے
ہی سن لیتے یہ جو سام شکنی کے بعد ہی لگانی پڑتی ہے بیٹھ کے جسے تو سمجھ تہبندگی جسے تو سمجھ تہبندگی وہ تیری خطا کی سزا ہر جگہ پہ علی علی کرنا ہم لنگو ہر جگہ پہ علی علی کرنا نام حیدر کا سن کے جل جانا خاص منکر جیو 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 لوگوں کا با کو تم جو جاتے ہو ٹھوکریں کھا کے لوٹ آئے ہو گر نہیں پیار میرے ماں سے پھر کیوں گھر ہر جگہ پہ علی علی کرنا ہم لنگوں کی زندگانی ہے لوگوں قرآن جس کو کہتے ہو صبح و شام جس کو پڑھتے ہو رب اکبر نے شاعری کر کیا بات ہے لکھی پندرہ حق دائی ماں میرا حیدر علی حق دائی ماں علی کے نام کا چرچا بہت ہے علی کے نام کا چرچا بہت ہے مسلمان بھی مگر بہرا بہت مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے علی کے نام کا چرچا بہت ہے مگر ہوتی ہے جب حوروں کی باتیں مگر ہوتی ہے جب حوروں کی باتیں
یہی بہرا ہے جو سنتا مگر ہوتی ہے جب حوروں کی باتیں مگر ہوتی ہے جب حوروں کی باتیں یہی بہرا جیو جیو مگر ہوتی ہے جب حوروں کی بات آج کل آج دور دیے گال جی جی بالکل مگر ہوتی ہے جب حوروں کی باتیں یہی بہرا ہے جو سنتا بہت ہے مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے جس نے جسے کی اجازت ہے لال سرکار کو نہ کسی بیٹھے پوچھا لا سرکار اگلے شعورِ سجدہ شبیر ہو تو شعورِ سجدہ شبیر ہو تو خدا کو ایک ہی سجدہ شبیر ہو تو شعور سجدہ شبیر ہو تو کیا کہنے خدا کو ایک سجدہ مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے فقیر اس راز سے ہے خوب واقف فقیر اس راز سے ہے خوب واقف علی کے نام سے ملتا فقیر اس راز سے ہے خوب واقف فقیر اس راز سے جیو جیو ہے خوب واقف علی کے نام سے ملتا بہت ہے مسلمان فقیر اس راز سے ہے خوب واقف فقیر اس راز سے ہے خوب واقف علی کے نام
مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے علی کے نام کا چرچا بہت ہے محمد لے زندگی کا خمس علی کے غلام سے لے زندگی کا خمس علی کے غلام سے اے موت آ ضرور مگر یہ کچھ خلد بچ رہی تھی سو جان دے کے لے گیا کچھ خلد بچ رہی تھی سو جان دے کے لے گیا آیا تھا حر بھی ورنہ کسی اور شبیر کو نماز نہ پیاری ہو کس لیے شبیر کو نماز نہ پیاری ہو کس لیے ہے ابتدا اذان کی محسن لہد میں کیوں نہ فرشتے پڑھے درود محسن لہد میں کیوں نہ فرشتے پڑھے درود بہلا رہا ہوں ان کو میں تازہ گیا محسن لہد میں کیوں نہ فرشتے پڑھے درود محسن لہد میں کیوں نہ فرشتے پڑھے درود
کہلا رہا ہوں ان کو میں تازہ کلام سے غلام سے.